السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله ناظرين كرام آج ہم آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز سماج کا سدھار کیسے اس کو لے کر کے حاضر ہوئے ہیں. آج کی ہماری اس نشست کا موضوع ہے برے اخلاق اور اس کے نقصانات. ناظرین اکرام, اسلام نے ایسے بہت سارے برے اخلاق کی نشاندہی کی ہے, اسلام نے ایسے بہت سارے برے عادات کی نشاندہی کی ہے, ایسے بے شمار برے صفات کا تذکرہ کر دیا گیا ہے جس سے ایک مسلمان کو اجتناب کرنا, جس سے ایک مسلمان کو بچنا از حد ضروری. جس میں سے ایک چیز حسد ہے. حسد یہ بہت بڑی عجیب و غریب بیماری ہے جس نے آج سارے معاشرے کو اپنے لپیٹ میں لے لیا. کوئی آج حسد کی بیماری سے محفوظ نہیں ہے الا یہ کہ جس پر اللہ کی نوازش ہو, جس پر اللہ کا کرم ہو, اور جس نے حسد سے بچنے کی پوری سعی اور کوشش کی ہو. لیکن اکثر و بیشتر حسد کی بیماری کا شکار ہو چکے ہیں. ناظرین کرام, حسد یہ اچھی چیز نہیں ہے, اچھی صفت نہیں ہے. یہ ہمارے نیکیوں کو ختم کرنے والی برائی ہے, یہ ہمارے نیکیوں کو ختم کرنے والی چیز ہے. اگر آپ اور ہم نیکیوں کی حفاظت چاہتے ہیں, نیکیوں کی قدر اگر ہمارے اور آپ کی نظر میں ہے, تو ان نیکیوں کی حفاظت کرنا جانیے. ہمارے زندگی سے کوئی چیز چلی جائے, ہماری زندگی سے کوئی چیز گم ہو جائے, اس پر ہمیں اتنا افسوس نہیں ہوگا جتنا افسوس ہمارے نیکیوں کے ضائع ہونے پر ہوگا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نیکیوں کی حفاظت کے تعلق سے سمجھاتے ہوئے کہا, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. ایمان والو, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. ولا تبطلوا اعمالکم, اور اپنے اعمال کو باطل ہونے سے بچاؤ, ضائع ہونے سے بچاؤ. جہاں نیکیوں کا کرنا ضروری ہے, اس سے کہیں زیادہ ان نیکیوں کی حفاظت ضروری ہے جس کو ہم نے جمع کیا. ایک بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس حاضر ہوگا, اسے اگر اس کی کوئی نیکی نظر نہیں آئے گی, وہ اللہ سے عرض کرے گا, اے اللہ اس کی وجہ کیا ہے؟ کہا جائے گا, تیرے حسد نے تیرے نیکیوں کو ختم کر دیا ہے. دنیا میں دوبارہ آنے کی اللہ سے گزارش کرے گا, اللہ موقع نہیں دے گا. لہذا ہمارے اندر کیا یہ برائی ہے؟ کیا ہمارے دل میں حسد ہے؟ کیا ہمارے زندگی میں حسد ہے؟ ہے تو نیکیوں کی قدر کرنے کے خاطر آپ اس بری بلا سے باز آئیے, اس پر توبہ کیجئے. ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ. اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے, کیا وہ حسد کرتے ہیں لوگوں سے اس پر جو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو اپنے فضل سے نوازا ہے؟ اگر آپ کے پاس کوئی چیز نہیں ہے, آپ محنت کے ذریعے اسے حاصل کریں, اللہ تبارک و تعالی سے اس چیز کا سوال کریں, اللہ رب العزت سے اس چیز کو طلب کریں, اللہ تبارک و تعالی دینے والا ہے, اللہ تبارک و تعالی عطا کرنے والا ہے. اللہ خود کہتا ہے, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. جب بندہ سوال کرتا ہے میرے تعلق سے, پیارے نبی آپ ان سے عرض کر دیجئے کہ وہ میرے جانب بڑھیں اور میرے سامنے دست بدعا ہوں, ہاتھ پھیلائیں, ایمان رکھتے ہوئے, یقین رکھتے ہوئے کہ میں دعاؤں کا سننے والا ہوں, قبول کرنے والا بھی ہوں. میں اس نیت اور اس امید کے ساتھ دعا کرنے والے کی جھولی بھر دیتا ہوں, اور میں اسے ہر وہ چیز دوں گا جس چیز کے حصول کے بعد اس کی زندگی میں کامیابی حاصل ہو. ناظرین کرام, یاد رکھیے, ہر چیز کا حاصل ہونا ضروری نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی کسی کو خوبصورتی دیتا ہے, اللہ تبارک و تعالی کسی کو دولت دیتا ہے, اللہ تبارک و تعالی کسی کو خوب نوازتا ہے, اللہ تبارک و تعالی کسی کو کچھ کم نوازتا ہے. یہ دنیا ہمارے لیے امن اور سکون کی جگہ نہیں ہے. ہمارے لیے امن اور سکون وہاں ملے گا.
اللہ تبارک و تعالیٰ کی آزمائشوں کو ہم سامنے رکھتے ہوئے صبر کریں گے، اللہ کے فیصلے پر راضی ہونے کا اعلان کریں گے، اللہ خوش ہوگا۔ یہ حسد نہیں ہے، حسد یہ ہے سامنے والے کو جو چیزیں نصیب ہوئی ہیں وہ مجھے کیوں نہیں ملی، اس چیز کو لے کر کے ہم اس سے چڑھیں، ہم اس سے نفرت کریں، ہم اس کے تعلق سے برا خیال رکھیں، ہم اس کے تعلق سے بری فکر رکھیں، گندی فکر رکھیں، یہی حسد ہے۔ اس سے حاصل ہونے والا تو کچھ نہیں ہے، البتہ نقصان آپ کو ہوگا۔ ناظرین کرام، امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی نے بڑی پیاری مثال دی، کہا تھا کہ حسد کی مثال ٹھیک ایسے ہی ہے جیسے ایک برتن میں آگ رکھی گئی ہو اور اس برتن کو سامنے والے کے سامنے بڑھایا گیا ہو۔ ذرا ہمیں سمجھائیں، ذرا ہمیں بتلائیں، کیا وہ آگ نقصان اس کو زیادہ پہنچائے گی جس کے سامنے برتن کیا گیا ہے، یا وہ آگ اس برتن کو نقصان پہنچائے گی جس کے اندر آگ رکھی گئی ہے؟ یقیناً ایک عقل مند کا جواب یہی ہوگا، آگ نقصان سامنے والے سے زیادہ اس برتن کو پہنچائے گی جس برتن میں آگ رکھی گئی ہے۔ ٹھیک یہی معاملہ حسد کا ہے۔ اگر آپ کی اور میرے سینے میں حسد کی آگ جل رہی ہے، یہ آہستہ آہستہ ہمارے نیکیوں کو ختم کرتے جائے گی، جلاتے جائے گی، اس کا نقصان ناظرین کرام ہم کو ہوگا، اس کو نہیں ہوگا جس کے تعلق سے ہم حسد کرتے ہیں، جس کے تعلق سے ہم نفرت کرتے ہوئے جلتے ہیں، حسد کی آگ میں ہم خود جل بھنتے ہیں، اس کا نقصان ہمیں، سامنے والوں کو اس بات کا احساس نہیں کہ فلاں آدمی میرے تعلق سے حسد کرتا ہے، فلاں آدمی میرے تعلق سے فلاں نعمت کی بنیاد پر مجھ سے چڑھتا ہے، حسد کرتا ہے۔ جس سے حسد کیا جا رہا ہے وہ اس چیز کو لے کر کے لا علم ہے، لیکن آپ ہیں کہ رات دن جلے جا رہے ہیں۔ لہذا اس سے باز آ جائیے، یہ ایسی بری صفت ہے، یہ ایسی بری عادت ہے، یہ ایسی بری بلا ہے، یہ ایسی بری بیماری ہے جو آپ کے نیکیوں کو آپ کی زندگی سے ختم کر دیتی ہے۔ ناظرین کرام، ایک بری عادت یہ بھی ہے جس سے ہم تمام کو بچنا ضروری ہے، وہ یہ ہے فساد کا پھیلانا۔ آج یہ بھی چیز ہمارے اندر عام ہو چکی ہے، یہ بھی بڑی بری عادت ہے۔ ایک مومن فساد پھیلانا نہیں چاہتا، وہ تو چاہتا ہے کہ امن قائم ہو، سلامتی قائم ہو، لوگوں کے درمیان اسلامی بھائی چارہ قائم ہو، لوگ ایک دوسرے سے قریب آئیں، ایک دوسرے سے بغل گیر ہوں، ایک دوسرے سے محبت کرنے والے بنیں، ایک دوسرے کی مدد اور تعاون کرنے والے بنیں۔ لیکن جو آدمی فسادی ہوتا ہے وہ سب یہ نہیں چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ لوگ دور ہوں، وہ چاہتا ہے کہ لوگ آپس میں لڑے بھڑیں، وہ چاہتا ہے کہ لوگ ایک دوسرے کا گریبان ہاتھ میں پکڑیں، وہ چاہتا ہے کہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کا قتل کریں، خون ریزی ہو، ایک دوسرے کا مال لوٹا جائے اور اس معاشرے سے امن چین سکون ختم ہو جائے۔ یہ فسادی کی نشان ہے، یہ فساد پھیلانے والے کی علامت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے، انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا، جو بھی آدمی اللہ اور اس کے رسول کے خلاف جنگ کرتے ہیں اور زمین میں فساد پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا، ان یقتلوا، اسے قتل کر دیا جائے، او یسلبوا، یا اسے سولی پر چڑھا دیا جائے، او ینفوا من الارض، یا اس کو اپنی زمین سے دور کر دیا جائے، جلا وطن کر دیا جائے۔ اور پھر آگے اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا، اس کے ہاتھ اور پیر مخالف سمت سے کاٹے جائیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے کہا یہ فسادی کی دنیاوی سزا ہے، اور آخرت میں تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کے لیے بڑے عذاب کو تیار کر رکھا ہے۔ کتنا بڑا خسارہ ہے، کتنا بڑا نقصان ہے اس آدمی کا جو آدمی فساد پھیلانا چاہتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی سزا کا اعلان کیا، اسے یا تو قتل کر دیا جائے، یا اسے سولی پر چڑھا دیا جائے، یا اس کو اپنے وطن سے در بدر کر دیا جائے، یا اس کے مخالف سمت سے ہاتھ اور پیر کاٹ دیے جائیں۔ اور پھر کہا کہ یہ تو دنیاوی سزا ہے، آخرت میں بھی سزا ملے گی، ایسا نہیں کہ سزا دنیا میں مل گئی آخرت میں سزا نہیں ملے گی۔ ناظرین کرام، کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہمارے اندر یہ اگر برائیاں ہیں اس سے ہم دور ہوں، اگر ہمارے اندر حسد ہے حسد سے ہم آزاد ہو جائیں، اگر ہمارے اندر فساد پھیلانے کا جذبہ ہے، مادہ ہے،
ایسی سوچ اور فکر کے ہم مالک ہیں اس سے باز آ جائیں۔ یہ صفت اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا منافقوں کی، جب ان سے کہا جاتا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، اے لوگو اس روئے زمین میں فساد نہ پھیلاؤ، منافقین سے جب کہا جاتا، کفار مکہ سے جب کہا جاتا تم اس روئے زمین پر فساد نہ پھیلاؤ، وہ لوگ کیا کہتے؟ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، ہم فسادی کہاں ہیں، ہم تو مصلح ہیں، ہم تو لوگوں کی اصلاح کرتے ہیں، ہم تو اصلاح چاہنے والے، اصلاح کرنے والے لوگ ہیں، ہم فسادی نہیں۔ اور آج بھی جو آدمی فسادی ہوتا ہے آپ اس سے یہ کہیں کہ آپ فساد سے بعد آ جائیں تو وہ بھی یہی کہے گا کہ ہم فسادی نہیں ہیں، ہم تو مصالحت چاہتے ہیں، ہم تو چاہتے ہیں کہ زمین میں امن و امان قائم ہو، ہم چاہتے ہیں کہ روئے زمین پر زندگی گزارنے والے ہر طرح کے فتنوں سے محفوظ رہیں، معاشرہ ہر قسم کے گندگیوں سے پاک و صاف ہو جائے، سماج کا سدھار کیسے ممکن ہے، ہم یہ چاہتے ہیں، ہم فسادی نہیں ہیں۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندوں نے قارون سے بھی کہا تھا ان قارون کان من قوم موسیٰ فبغا علیہم وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ مَا إِنَّ مَفَاتِيحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ، آگے انہوں نے کہا تھا اس روئے زمین پر تم فساد پھیلانے کی کوشش نہ کرو، اس نے کیا کہا تھا وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ۔ ان باتوں کو اس نے آسانی سے لے لیا، ہلکے سے لے لیا، اللہ والوں نے اس کو فساد سے روکا، اللہ والوں نے اس کو ظلم و زبردستی سے روکا، اس نے بجائے باتوں کو تسلیم کرنے کے اس نے ان باتوں کا انکار کیا۔ اور فسادی ایسا ہی ہوتا ہے، منافق اور کافر ایسا ہی ہوتا ہے، آپ اس کو سمجھانے کی کوشش کریں اور یہ کہیں کہ زمین میں فساد نہ پھیلاؤ، زمین پر امن و سلامتی کو باقی رکھو، قائم رکھو، لوگوں کو ملانے کی کوشش کرو، لوگوں کو دور کرنے کی کوشش نہ کرو، لوگوں میں پھوٹ نہ پیدا کرو، وہ لوگ کیا کہتے ہیں؟ وہ لوگ یہی کہتے ہیں انما نحن مصلحون، ہم تو اصلاح چاہنے والے ہیں۔ لیکن ایسی صورت میں ہم پر لازم ہے کہ ہم برابر اس سلسلے کو جاری رکھیں، ہم برابر اپنے اس دعوتی مشن کو جاری رکھیں، اور اس وقت تک سکون کی سانس نہ لیں جب تک کہ معاشرے سے، سماج سے ہر طرح کی برائی ختم نہ ہو، ہر طرح کی بری عادتوں سے جب تک لوگ اجتناب نہ کریں، آزاد ہونے کا اعلان نہ کریں، برابر ہم اپنی تگود و محنت کوشش جاری و ساری رکھیں۔ ناظرین کرام، برے اخلاق میں سے ایک بری صفت، ایک بری عادت یہ بھی ہے کہ ہم فضول خرچی کرنے والے بنیں۔ آج معاشرے میں ناظرین کرام فضول خرچے بہت زیادہ عام ہو چکی ہے، بہت سارے ایسے مواقع ہمیں حاصل ہوتے ہیں جن موقعوں کو ہم پاتے ہی فضول خرچی کرنا شروع کر دیتے ہیں، بلکہ ہم موقعوں کی تاک میں رہتے ہیں، ان موقعوں کا انتظار کرتے ہیں، جو ہی وہ موقع آتا ہے، جو ہی وہ وقت آتا ہے ہمارے جیب کھل جاتے ہیں اور پھر فضول خرچی عام ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، یہ فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں۔ تو فضول خرچی کرنے والے کا رشتہ شیطان سے جوڑا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، کیا آپ میں سے کوئی پسند کرے گا کہ آپ کا رشتہ شیطان سے جوڑا جائے، آپ کا تعلق شیطان سے جوڑا جائے، آپ کی نسبت شیطان کی جانب سے کی جائے؟ وہ شیطان جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی خلاف ورزی کی، وہ شیطان جس کے تعلق سے اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین، اے ایمان والو تم شیطان کی پیروی نہ کرو کیونکہ شیطان تمہارا کلم کلا دشمن ہے۔ تو شیطان کو اللہ نے انسان کو دشمن قرار دیا، شیطان اللہ تبارک و تعالیٰ کی کھل کر کے مخالفت کی، خلاف ورزی کی، شیطان نے ابو الانسان حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے سجدہ کرنے سے انکار کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آدمی کو اس کا رشتہ دار قرار دیا جو فضول خرچی کرتا ہے۔ ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، بے شک فضول خرچی کرنے والے، اسراف و تبذیر کرنے والے یہ شیطان کے بھائی ہیں۔ لہذا اگر ہم شیطان سے رشتہ توڑنا چاہتے ہیں،
اس سے دوری بنائے رکھنا چاہتے ہیں، اس سے دور رہنا چاہتے ہیں، اس کے فتنے اور فساد سے بچنا چاہتے ہیں، فضول خرچی سے باز آ جائیں۔ یہ دولت اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت ہے، یہ اللہ کا فضل ہے۔ جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ فضل کرنا چاہے اس کو اللہ اپنے فضل سے نوازتا ہے اور اسے دولت نعمت سے مالا مال کرتا ہے۔ اب اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس دولت کی حفاظت کرے، اچھے جگہ اچھے موقعوں پر خرچ کرے، کیونکہ ایک انسان اس دولت کو اچھی جگہ لگاتا ہے اس کا فائدہ اسے ضرور حاصل ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ، ایک آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی دولت کو پا کر اس کا شکر ادا کرتے ہوئے، خوشی کا اظہار کرتے ہوئے، اللہ جب اسے خرچ کرنے کا موقع دیتا ہے تو اپنی یہ دولت اللہ کے گھر کو بنانے میں لگاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے سے خوش ہو کر جنت میں اس کا گھر بناتا ہے۔ تو ایسے جگہ ہم اپنا پیسہ لگائیں، ایسے جگہ ہم اپنی دولت کو لگائیں جہاں دولت کے لگنے کے بعد ہمارا بھی فائدہ ہو، سماج کا فائدہ ہو، سوسائٹی کا فائدہ ہو، قوم اور ملت کا فائدہ ہو۔ لیکن ایسا نہیں ہو رہا ہے، بالکل اس کے خلاف ہمارا کام ہو رہا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا تھا کہ لوگوں، تمہارے قدم اس وقت تک نہیں ہٹائے جائیں گے یا اس وقت تک تمہیں ہلنے نہیں دیا جائے گا جب تک کہ تم سے پانچ سوالات نہ ہوں، جس میں سے ایک سوال یہ بھی ہے، وعن ماله من اين اكتسبه وفيما انفقه، اللہ اس مال کے تعلق سے پوچھے گا جو مال تمہیں دیا گیا ہے، پوچھے گا مال آیا تو کہاں سے آیا، اور مال کو تم نے خرچ کیا تو کہاں خرچ کیا۔ چونکہ اللہ کی نعمت ہے، اللہ کو پورا اختیار ہے، اللہ کو پورا حق ہے کہ وہ اپنی نعمت سے متعلق جس طرح کا چاہے سوال کرے۔ اگر آپ اللہ کی اس نعمت کا صحیح فائدہ اٹھاؤ گے تو یہ دولت نعمت دنیا میں بھی تمہیں عزت کے مقام پر پہنچائے گی، اور اس دولت نعمت کو اچھے موقع پر خرچ کرنے کی وجہ سے اس کا فائدہ آخرت میں بھی ہوگا، اللہ آپ سے خوش ہوگا اور یہ کہے گا جاؤ جنت میں، میں نے فلاں جگہ تمہارے لیے محل تعمیر کیا ہے۔ ناظرین کرام، بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، آج ہم نے زندگی میں کوئی ایسا موقع نہیں چھوڑا جس موقع کو پا کر ہم فضول خرچی نہ کرتے ہوں۔ کئی ایسی مثالیں آپ کی خدمت میں پیش کی جا سکتی ہیں، مثال کے طور پر دو چار باتیں، دو چار مثالیں آپ کے سامنے پیش کروں۔ ایک موقع ہے عیدین کا، عیدین کے موقع پر آپ اچھا کھانا ضرور کھائیں، اچھا لباس ضرور پہنیں، عطریات کا ضرور استعمال کریں، خوبصورت بن کر کے عیدگاہ جائیں، خوبصورت بن کر کے اچھا لباس پہن کر کے عیدین کی خوشی میں شامل حال ہوں، لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ اس موقع کے آتے ہی تم اپنی دولت کو بیجا استعمال کرو۔ لیکن جہاں ضرورت جتنی ہو، ضرورت سے بڑھ کر کے اگر آپ پیسہ لگا رہے ہوں اور اس میں اپنے پیسے کو لٹا رہے ہوں، اسی کا نام تبذیر ہے، اسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ پسند نہیں کرتا۔ اسی چیز کو پیش نظر رکھتے ہوئے اللہ نے کہا، ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، اسراف و تبذیر کرنے والے، فضول خرچی کرنے والے، میری دی ہوئی نعمت دولت کو آسانی سے لٹانے والے شیطان کے بھائی۔ شادیوں کے موقعوں پر دیکھ لیجئے، شادیوں کے موقعوں پر دیکھ لیجئے پیسہ کس طرح سے بہایا جاتا ہے، اور ایسے ایسے جگہ، ایسے ایسے موقع پر پیسہ خرچ کیا جاتا ہے جہاں پیسہ خرچ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ استدعا ہوتی ہے لڑکی کو دیکھنے کے موقع پر، اسی وقت ہم اپنا خوب پیسہ لگاتے ہیں، پھر بات چیت کا وقت آتا ہے، ڈیٹ کے فکس کرنے کا وقت آتا ہے، شادی کی تاریخ کے انتخاب کا موقع آتا ہے، اس وقت بھی ایک بڑی تقریب کی جاتی ہے، اس وقت بھی خوب پیسہ بہایا جاتا ہے، اور پھر بات آگے بڑھتی ہے شادی کے آنے کے بعد، بلکہ شادی کے تاریخ کے آنے سے قبل ہی 15-20 روز قبل ہمارے گھروں میں پیسے خوب لٹائے جاتے ہیں، شادی کے رخوں پر ہمارا خوب پیسہ لٹایا جاتا ہے۔
جس کا مطلب صرف یہ ہے کہ آپ اپنے رشتہ داروں کو خبر کریں کہ ہماری بچی کی یا ہمارے بچے کی فلاں ڈیٹ میں شادی ہے، فلاں تاریخ میں شادی ہے، لیکن صرف اتنے اطلاع کی خاطر لوگوں کو باخبر کرنے کے لیے، اپنے رشتہ داروں کو سمجھانے کے لیے کہ فلاں تاریخ میں ہماری بچی کی یا بچے کی شادی ہے، صرف اس اطلاع کی خاطر لوگ لاکھوں روپے لٹاتے ہیں، جبکہ یہ چیز آسانی سے فون پر بھی ہو سکتی ہے۔ آپ دیکھتے ہوں گے یا آپ میں سے کوئی ایسا ضرور ہوگا جو اپنے بچوں کی شادیوں کے موقعوں پر ایک ایک ایسا روکا جس کی قیمت 50 روپیے، جس کی قیمت 100 روپیے، جس کی قیمت 200 روپیے، بلکہ بعض ایسے شادی کے رقعے بھی بنائے جاتے ہیں جن کی قیمت 500 روپیے ہوتی ہے۔ ایک رقعے کی قیمت اگر 500 روپیے، کتنے افراد کو آپ دعوت دیں گے اندازہ لگا لیجئے، تو کیا یہ فضول خرچے نہیں ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، یہ فضول خرچی کرنے والے اور ہماری اس دولت کو اندھا دھند لٹانے والے شیطان کے بھائی ہیں، اور جب یہ لوگ ہمارے سامنے حاضر ہوں گے ہمیں پورا اختیار ہے، ہمیں پورا حق ہے کہ ہم انہیں پوچھیں۔ اللہ پوچھے گا جو دولت میں نے تمہیں دی تھی کہاں تم نے لگائی اور کہاں سے تم نے حاصل کیا تھا؟ جس دولت کو لے کر کہ ہم رات دن محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، بڑے محنتوں مشقتوں کے بعد جو دولت ہمیں حاصل ہوتی ہے، ناظرین کرام آسانی سے اس کو بہانے کی کوشش نہ کریں۔ اگر آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کی قدر کریں گے، اللہ اپنے نعمتوں میں اضافہ کرے گا۔ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کو پا کر کے اگر تم شکریہ ادا کرو گے، اللہ خوش ہوگا اور ان نعمتوں میں اضافہ کرے گا۔ تو یہ دولت بھی اللہ کی نعمت ہے، اس پر اللہ کا آپ شکر ادا کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کرنے کی کوشش کریں، بہتر طریقے سے آپ اس کا استعمال کرنے کی کوشش کریں۔ جس طرح سے یہ قرآن اللہ کی نعمت ہے، جس طرح سے دین اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے، جس طرح سے یہ زبان، یہ آنکھ اور یہ دل دماغ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں ہیں، اسی طرح سے دولت بھی اللہ کی ایک نعمت ہے جس کے ذریعے آپ صدقات کر سکتے ہو، خیرات کر سکتے ہو، غریبوں کی مدد کر سکتے ہو، بیواؤں کی مدد کر سکتے ہو، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشی کو حاصل کر سکتے ہو۔ تو ناظرین کرام، برے اخلاق کئی ہیں، ان تمام برے اخلاق سے بچنا ہم تمام پر لازمی ہے، ضروری ہے۔ برے اخلاق سے بچو گے، برے اخلاق سے اجتناب کرو گے، انشاءاللہ العزیز سماج میں سدھار واقع ہوگا، معاشرے میں امن اور سکون قائم ہوگا۔ انشاءاللہ العزیز اگر آپ برائی سے بچیں گے، ہماری بیٹیوں کی عزتیں اور عصمتیں محفوظ رہیں گی۔ اگر آپ ہر طرح کے برے اخلاق سے بچو گے، یقیناً انشاءاللہ العزیز آپ کو اللہ اچھے کاموں کی کرنے کی توفیق دے گا۔ اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالی، ہم تمام ناظرین کو، ہم تمام مسلمانوں کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم ہر اچھے عادت کے عادی بنیں، ہم ہر بری عادت سے چھٹکارا حاصل کریں۔ جب تک ہم جئیں قرآن و سنت پر جئیں، جب ہمارا خاتمہ ہو خاتمہ کتاب و سنت پر ہو۔ ناظرین کرام، ابھی ہماری گفتگو ختم نہیں ہوئی ہے، لیکن آج کی اس نشست کے ختم ہونے کا وقت ہو چکا ہے۔ اگلی نشست میں پھر ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں گے ایک اور موضوع کو لے کر، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔